बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसकी वजह यह है कि आज की वीडियो में इस्तिग़फ़ार करने के यानी कि अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ने के बेहतरीन औकात बताए जाएंगे। वो औकात के जिन औकात में आप इस्तिग़फ़ार करेंगे, अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा नवाजे जाएंगे। इतना कुछ मिलेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। और मैं ये समझता हूँ कि हर शख्स के लिए इस वीडियो को देखना और मुकम्मल देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब आप इस वीडियो को देखेंगे आप हैरान रह जाएंगे कि इस्तिग़फ़ार के बेनिफिट्स क्या हैं। और बिलख़ुसूस जब आप ये जानेंगे कि इन ख़ास औकात में जिनका मैं जिक्र करूँगा, इन औकात में इस्तिग़फ़ार करना यानी कि अस्तग़फ़िरुल्लाह कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है और इसके क्या क्या फ़ज़ाइल व बरक़ात हासिल होते हैं। तवज्जो के साथ इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, अल्लाह ने चाहा तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। देखिए, इस्तिग़फ़ार का वजीफ़ा ये बड़ा ही बाबरकत और बेहतरीन वजीफ़ा है और हर बड़ी से बड़ी परेशानी, मुसीबत, टेंशन, तकलीफ को दूर करने का बेहतरीन वजीफ़ा है और रिज़्क़ की वसअत का बेहतरीन वजीफ़ा है। हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इस्तिग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम कर लो। अल्लाहु अकबर। देखिए, एक होता है फरमाना कि भाई ये काम करो, हुजूर ये फरमा देते कि भाई ये काम करो, हम करते हैं, लेकिन हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इस वजीफे की इंपॉर्टेंस को बयान करते हुए फरमाया कि इस्तिग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम कर लो। अच्छा, जब कोई शख्स इस्तिग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम कर लेगा उसे मिलेगा क्या? हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इस्तिग़फ़ार को लाजिम कर लो। जो इस्तिग़फ़ार की कसरत करेगा अल्लाह ताला उसे हर परेशानी से निजात अता फरमाएगा, उसे हर गम से आज़ाद फरमा देगा, उसकी परेशानियों को दूर फरमा देगा, उसे ऐसी जगह से रिज़्क़ अता फरमाएगा कि जहाँ से उसे गुमान भी नहीं होगा। और यकीन मानिए, हर बड़ी से बड़ी परेशानी, हर बड़ी से बड़ी मुश्किल का बेहतरीन हल इस्तिग़फ़ार की कसरत है। हर जायज़ हाजत और मुराद की तकमील के लिए, अगर आप चाहते हैं आपकी हर जायज़ हाजत और मुराद पूरी हो जाए, तो इस्तिग़फ़ार के वजीफे को अपना वजीफा बना लें। यकीन माने, आपको सारी ज़िंदगी किसी वजीफे की हाजत नहीं रहेगी। ये वजीफा बहुत बाबरकत वजीफा है। अब हम बात करते हैं इसको पढ़ने की बेहतरीन औकात कौन से हैं। देखें, इस्तिग़फ़ार करने का जो सबसे पहला और बेहतरीन वक्त है वो ये कि जब बंदा नफ्स और शैतान के बेकाबे में आकर गुनाह कर बैठे ना, तो सच्चे दिल से इस्तिग़फ़ार करे, अपने गुनाह की अल्लाह तबारक व तआला से माफ़ी मांगे कि गुनाह के बाद नेकी करना ये गुनाह को मिटा देता है, गुनाह के बाद इस्तिग़फ़ार करना ये गुनाह को मिटा देता है। और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि बगैर इस्तिग़फ़ार किए, बगैर तौबा किए ही दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, क्योंकि उनको इस्तिग़फ़ार का मौका ही नहीं मिलता, इस्तिग़फ़ार करने की तौफीक ही नहीं मिलती। और बगैर तौबा किए गुनाह करते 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 अल्लाह को नाराज़ करते करते कब्र में उतर जाते हैं। तो देखिए, हर शख्स खताकार है, लेकिन फरमाया गया कि बेहतरीन खताकार वो है जो गुनाहों से सच्ची पक्की तौबा करने वाला है। और याद रखिएगा कि जो बंदा बकसरत गुनाह करता है ना, कभी भी उसे इबादत की तौफीक नहीं मिलेगी। अगर मिलेगी भी सही ना, तो इबादत के खुशो खुजू से महरूम रहेगा। उसका नफ्स, उसकी तबीयत कभी भी इबादत की तरफ माइल ही नहीं होगी। ये गुनाहों की बहुत बड़ी नहुसत है। जो बंदा बकसरत गुनाह करता है, इबादत से भी महरूम कर दिया जाता है और इबादत के साथ साथ इबादत की खुशो खुजू से भी महरूम कर दिया जाता है। तो गुनाह करने के बाद सच्ची तौबा कर लेनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला से रो रो कर अपने गुनाह की माफ़ी मांगनी चाहिए। अल्लाह ताला गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। अच्छा, ये तो था इस्तिग़फ़ार का बेहतरीन पहला वक्त। दूसरा इस्तिग़फ़ार करने का बेहतरीन वक्त कौन सा है? वो ये कि जब आप कोई भी इबादत करने बैठे, आप नवाफिल पढ़ना चाहते हैं, आप तिलावत कुरान करीम करना चाहते हैं, आप दूध पाक पढ़ना चाहते हैं, कोई भी इबादत करना चाहते हैं ना, इबादत करने से पहले आप इस्तिग़फ़ार करें। कम से कम अस्तग़फ़िरुल्लाह की एक तस्बीह आप पढ़ें। आप ये करके तो देखें, यकीन मानिए, ये जो हमें इबादत में खुशू खुजू नहीं मिलता ना, नसीब नहीं होता, ये गुनाहों की नहुसत के सबब होता है। और जब आप इबादत करने से पहले सच्चे दिल से अल्लाह ताला की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करेंगे ना, फिर देखिए आपको इस्तिग़फ़ार करने की बरकत कैसे मिलती है कि आप जब इस्तिग़फ़ार करने के बाद कोई भी इबादत करेंगे ना, यकीन माने इबादत में खुशू खुजू भी नसीब होगा, इबादत में दिल भी लगेगा और वो इबादत होगी जो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल भी होगी, मकबूल भी होगी। इस्तिग़फ़ार करने का जो तीसरा बेहतरीन वक्त वो मगरिब से पहले का
وقت ہوتا ہے کہ یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب بندے کا نامہ اعمال کلوز ہو رہا ہوتا ہے۔ دیکھیے ظاہر ہے کہ ہم گناہگار ہیں، ہم سے بکثرت گناہ ہو جاتے ہیں، اور اتنے زیادہ گناہ ہو جاتے ہیں کہ اگر رات کے ٹائم ہم اپنے گناہوں کو شمار کریں نا، لکھنے بیٹھے نا، تو شاید دن بھر میں اتنے گناہ کرتے ہیں کہ شاید ہم ان گناہوں کو لکھ نہ سکیں۔ اتنا جھوٹ بولتے ہیں، اور اتنی سمجھنے کے صغیرہ کبیرہ گناہ ہم سے سرزد ہو جاتے ہیں۔ تو دیکھیں یہ جو مغرب کا وقت ہے نا، یہ نامہ اعمال کلوز ہو رہا ہوتا ہے، تو یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سچے دل سے توبہ استغفار کرے، اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کرے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف فرما دے گا، اور پھر آپ کا نامہ اعمال جو کلوز ہوگا، جو آخری الفاظ ہوں گے وہ استغفار کے، یعنی کہ استغفر اللہ کے الفاظ ہوں گے۔ اچھا، استغفار کرنے کا جو ایک بہترین اور خاص وقت ہے، وہ ہے تہجد کا وقت۔ وہ وقت کہ جب اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق نزول فرماتا ہے، اور فرماتے ہیں من یدعونی فاستجب لہ، ہے کوئی مجھ سے دعا کرنے والا کہ اس کی دعا کو قبول کروں؟ من یسألنی فاعطیہ، ہے کوئی مجھ سے سوال کرنے والا کہ اس کے سوال کو پورا کروں، اس کو عطا کروں؟ ہے کوئی بخشش کا طلبگار جو اپنے گناہوں کو بخشوانا چاہتا ہو، مجھ سے بخشش طلب کرے، میں اس کے گناہوں کو بخش دوں گا؟ ہے کوئی رزق کا طلبگار کہ جو اپنے رزق روزی میں وسعت چاہتا ہے، تو میں اس کے رزق کو بڑھا دوں گا؟ ہے کوئی ایسا؟ ہے کوئی ایسا؟ صبح صادق تک یہ صدائیں بلند ہوتی رہتی ہیں۔ تو تہجد کا وقت وہ بہترین وقت ہوتا ہے کہ جب آپ استغفار کریں گے نا، یقین مانے آپ بہت زیادہ نوازے جائیں گے۔ اور یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب مٹھی بھر لیکن اللہ کے بڑے خاص بندے، برگزیدہ، پسندیدہ، چنے ہوئے بندے اللہ کی عبادت میں مشغول ہوتے ہیں، استغفار، درود پاک میں مصروف ہوتے ہیں، اس وقت آپ استغفار کر کے دیکھیں۔ دیکھیں آپ کی کوئی بھی حاجت ہے پوری نہیں ہو رہی، پریشانی ہے دور نہیں ہو رہی، آپ اس وقت استغفار کریں، آپ دیکھیں آپ کو برکتیں کتنی ملتی ہیں۔ اور استغفار کا جو ایک بہترین وقت وہ یہ کہ سونے سے پہلے آپ استغفار کریں۔ دیکھیں سارا دن ہم نے گزار دیا، اور ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے کیسے گزارا، کس طرح اللہ تعالیٰ کو ناراض کرتے کرتے، گناہ کرتے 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 گزارا۔ کم از کم سونے سے پہلے تو استغفار کر لینا، کیا پتہ جب صبح اٹھیں تو ہم اس دنیا میں ہوں ہی نہ، کیا پتا کہ اگلا جو دن ہے وہ ہمارا دن قبر میں گزرے اور ہم قبر میں پہنچ جائیں۔ سونے سے پہلے استغفار کرنا بڑا ضروری ہے۔ اگر آپ کا بستر پاک ہے، پاک بستر پر بیٹھے ہوئے توجہ کے ساتھ استغفار کریں، اور استغفار کرتے کرتے درود پاک پڑھتے پڑھتے آپ کو نیند آ جائے، یقین مانیے یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور استغفار کرنے کا جو ایک بہترین وقت وہ ہوتا ہے کہ جب بندہ پریشانیوں میں مبتلا ہوتا ہے، اور بعض اوقات پریشانیاں اتنی بڑی ہوتی ہیں، اتنی گمبھیر ہوتی ہیں کہ بندہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، اور حالات خراب ہو چکے ہوتے ہیں، بہت سارے لوگوں کے ساتھ معاملات ہوتے ہیں، رزق کی تنگی، بے اولادی، جادو جنات کے معاملات، رشتوں کے بندش، سحر، جادو ٹونا، اور گھریلو نچاکیاں، قرض کے معاملات، لوگ طرح طرح کے مسائل میں گرفتار ہوتے ہیں، اور ان سب کا بہترین حل استغفار اور درود پاک کی کثرت۔ جب کبھی بھی کسی پریشانی میں مبتلا ہوں، سچے دل سے استغفار کر کے تو دیکھیں، یقین مانے آپ سچے دل سے استغفار کریں، پھر اللہ کی رحمت کی بارش اپنے اوپر نازل ہوتے اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ شرط یہ ہے کہ سچے دل کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ، اور اس نیت کے ساتھ کہ آئندہ گناہ نہیں کریں گے، اور جو سابقہ گناہ کیے ان پر احساس ندامت شرمندگی بھی ہو، اور پھر استغفار کریں، یعنی کہ استغفر اللہ پڑھیں۔ پھر دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا آپ پر کرم فرماتا ہے۔ اور استغفار کرنے کا جو بہترین طریقہ ہے وہ طریقہ یہ ہے کہ آپ وضو کریں، 2 رکعت نماز نفل پڑھیں کہ یا اللہ ان کی برکت سے میرے گناہ معاف فرما، اور پھر اس کے بعد استغفار اس طرح کریں کہ جتنے بھی آپ نے گناہ کیے نا، جتنے بھی گناہ کیے ان کو تصور میں لائیں، اور پھر اللہ کریم کی رحمت کو ذہن میں لائیں کہ اللہ تعالیٰ کتنا کریم ہے، کتنا رحیم ہے، میں نے یہ بھی گناہ کیا، میں نے یہ بھی گناہ کیا، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے میری عزت کو سلامت رکھا، میرے رزق کو سلامت رکھا، میری صحت کو سلامت رکھا۔ اگر اللہ چاہتا تو اتنے بڑے بڑے اور کبیرہ گناہ میں نے کیے، اللہ چاہتا تو آسمان سے میرے اوپر آگ برسا دیتا، زمین مجھے اپنے اندر غرق کر لیتی، میرے اوپر پہاڑ گرا دیے جاتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے میرے ساتھ ایسا کچھ نہیں کیا۔ رو رو کر، گر گڑا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، تصور میں ان گناہوں کو لائیں، کوشش کریں آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں۔ یقین مانیں ایک قطرہ بھی خوف خدا کا آپ کی آنکھ سے جاری ہو گیا نا، یہی ایک قطرہ ہی آپ کی بخشش کا ذریعہ بن جائے گا۔
آپ کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ بن جائے گا۔ اور یقین مانے یہ جو خوف خدا کے آنسو ہے نا، یہ بندے کو مقبول بارگاہ بنا دیتے ہیں اور اس مقام تک پہنچا دیتے ہیں کہ بندہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ کوشش یہ کیا کریں کہ ہر ہفتے میں کم از کم کوئی ایک دن تو ہونا کہ جس دن آپ خوف خدا سے روئیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچی توبہ کریں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے گا۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔